مہمانوں کی گراؤنڈ آمد ملی دو سر پہ نام چیئرمین سمان میں ویلکم سمجھو اور میرے چیئرمین سر سمجھو ٹھیک ہے جناب ٹھیک ہے جناب
جناب مار محسن سگل صاحب اچھی مہمان نوازی پتھانا قائم ہو کے لکھو کیا قائم ہو کے جال میں پتھانا چاہتا ہوں چوبے اشواری چل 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 یا چل شاہو پتھانا پتھانا ہاتھ رکھونا چھوٹ نہیں رامنی لکھو کیا قائم ہو کے لکھو کیا قائم ہو کے جی اتو انشاءاللہ ہاتھ ہے شفیق کے ساتھ شاہو لکھو کیا شاہو شاہو لکھو کیا شاہو شاہو پتھان شاہو بیڑا زندہ توڑی بھی میرے نام پر ہے گا لیا شاہ محمد خان شاہ محمد لکھو کے قائم ہو کے پیرا دے بچار مار خیلہ میرے اللہ آئے اگر قومی چمیہ دیکھیں دربار میں نوانی ساری ہو گا اور شریع لکھو کے پاس پتھانا پتھانا قائم ہو کے دیئے خان قادر خان پتھانا لکھو کے درستان کی دراز کرے شابہ بیاری علیہ شابہ صلی اللہ تعالیٰ تیری فنگی دراز کرے خائر حمد کرے اللہ ہائے پہلی پاس سے جنگ گئی پہلی پاس سے جنگ گئی جیڑا بندہ تاری نہیں میرے اللہ پر اللہ ہو کس نے یار ہائے لکھا کیا ہائے اے لکھا کیا بس ہتے رو خاص لے دنے یار نمائے ایک میں لکھوں کا پیچھے آؤ جی لکھوں کا پیچھے آؤ سار پرستی آلہ و بیمانِ خصوصی جناب مار فضیلہ من شکل ٹھیک دار لاہور مار تصدق حسین بھومی شکل سے بابن آفیسر بہت مہربانی جناب جی لکھوں کے دیئے اصل اللہی ویری گیڈ مار صابر حسین شکل سے مار حق نواز شکل سے مہمان عزت اللہی اچھا جی چشتی صاحب چشتی ساڑھے کول موجود نے ٹھیکے دار جناب مار فضیل احمد شکل ان طرفوں کامیاب واسطے 1000 دا نقد کیش جناب مار تصور حسین شکل صاحب نادرا فیسر 500 روپے جناب مار تصدق حسین پوما شکل 500 روپے بسم اللہ جناب دنہ پیر 500 روپے مارن سر باسر الپنش ہے زیردار تالیا چودری عادل برگ سر شفیق چشتی آئے نکے نکے بچے پیچھا بہال لو کوئی بندہ پیڑ نہ بھننے ہاں جی بسم اللہ جناب توجہ دی شاباش ضلعی چیئرمین جناب چوری سیکریٹری سجن کا توجہ کر رہی جناب مار دلاور خان جتا صاحب مار سجن لڑکا صاحب ہے ساتھ پہ توجہ شاباش آیا چشتی چشتی ایک منٹ پچھا باس جی ایک ماری زیردار تاری ہے رسائی دی کیا نات ہے شاہ باز چشتی شاہ باز شاہ باز